میرے انتہائی کرم فرما سید و سادات فخر و سادات آل نبی اولاد علی میرے انتہائی مشکو مہربان سید فاروق شاہ صاحب مقصدہ میں دو جناب مفتی اہل سنت مفتی پاکستان جناب محمد اسلم اشرفی صاحب دیگر کشاکان مصطفیٰ میرے بزرگو دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مشکورا شاہ صاحب نے اس خوبصورت محفل ان کے حسین دعوت دی میں کوشش کروں گا کہ اپنے وقت وقت اندر اندر سرکار دی بارگاہ وچ پنج تن پاک دی بارگاہ وچ حاضری پیش کراں میں ملتوی سب سے سارے ہوں کہ جڑے کرسی بیٹھے بیٹھے ہو تو تسی کٹھے ہو جاؤ تے فڑا بزا سی اتنا تا چھوٹی نہیں آئے ہائے ہمیں سب کی نہ پڑھیے بہا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جتا پجتر نال یاراں دا یار نہیں او بولو لا الہ الا اللہ میں صدقے جاواں میں صدقے جاواں پڑھ دے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ایک کلمہ حسین نے سارے مل کے بولو نا لا کسی نے پوچھا او سنگیو کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جہاں حضور کے نقش قدم وہاں پہ علی جہاں حضور کے نقش قدم وہاں پہ علی جہاں حسین وہاں لا الہ حسین آج بھی دونوں جہاں میں زندہ ہے حسین آج بھی دونوں جہاں میں زندہ ہے کہاں یزید کہاں لا الہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسینیت کی بقا سبحان اللہ نہ سارے مل کے آخو سبحان اللہ حسینیت کی بقا لا الہ الا اللہ یزیدیت کی فنا لا الہ الا اللہ لا الہ جسے نصیب نہیں اوپے اہل بیت رسول اسے نصیب کہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ممکن نہیں مدح شاہ بولے
سبحان الله سبحان الله میں 7 7 بجے ختم کر رہا ہوں میرے کو 15 منٹ ہے اندر سے سارے اپ سبحان اللہ سبحان اللہ بولے کوئی نادی مضبوط بنے نے ماما جی کو کہیں سن نہیں بول رہا مل گیا کو سبحان اللہ ہاں جی ہاں جی ہاں جی سنو کے ممکن نہیں مت ہے شاہ خدا گیلا بھی پیر نے خوب کہا کیا کہا ہمیں تو ذکر علی خوب مزا دیتا ہے ہمیں تو ذکر علی خوب مزا دیتا ہے ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے ہمیں تو ذکر علی خوب مزا دیتا ہے آئے ہائے اگلا شعر سن سکتا پڑھ کے سن ہمیں تو ذکر علی خوب مزا دیتا ہے جس میں مزا دیتا ہے ساتھ کو سبحان اللہ آئے ہائے رات پڑھنا پیا سا میرے مولا کائنات فرماندے نے علی تے رامی فرق کرنا مولا علی فرمانے میرا نام سبحان اللہ مطلب کہ اور امیہ تو علی اکھو سبحان اللہ سبحان اللہ نا نا جڑا تھکے بولے اکھو پیدا کرا اکھو سبحان اللہ سبحان اللہ میں تو ذکر علی خوب مزا دیتا ہے ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے چہرے کچھ کھلتے ہیں کچھ اتر جاتے ہیں ارے ذکر ہے تو نسلوں کا بتا دیتا ہے پر لیلا علی کی ولایت کا جس سے اعتراف نہیں لاکھ سجدے کرے ہے گناہ معاف نہیں سبحان اللہ مل کے مل کے مل کے مل کے آپ سبحان اللہ علی کی ولایت کا جس سے اعتراف نہیں اس کو بھی رکھو اس کو لکھو دیو آخر سبحان اللہ سبحان اللہ علی کی ولایت کا جس سے اعتراف نہیں لاکھ سجدے کرے ہے گناہ معاف نہیں دل میں ہاں بغض علی بدن پہ حج کا احرام اور تیرے نصیب کے چکر ہے یہ طواف نہیں میرے پاس بخشش کا یہی سامان ہے مولا سبحان اللہ یار فرق کیا خود والا اللہ سبحان اللہ ہو سکتا ہے تواڈی تے میری نجات دا اے ذریعہ اے تیری رات ہی ہوئی اکھو سبحان اللہ علی سے پیار کرتی ہوں تیرا احسان ہے مولا میرے پاس بخشش کا یہی سامان ہے مولا تیرے نجات کو چھوڑ دوں جنت کے بدلے میں میں یہ سودا نہیں کرتی مجھے نقصان ہے مولا وہ پڑھ لے لا ذکر بتا دیتا ہے چہرے کچھ کھلتے ہیں کچھ اتر جاتے ہیں ارے ذکر ہے جب تو نسلوں کا پتا دیتا ہے تو بولو لا عباس کہتے ہیں لگے جو سان یہ حیدر اسے عباس کہتے ہیں علمگار جو پتھر پر اسے کہتے ہیں سب حیدر علمگار جو پانی پر اسے عباس کہتے ہیں وہ بولو لا الہ
بکری کا خون زہرا کی دعا شبیر کی چاہت ارے بھلے ان سب سے مل کر جو اسے عباس کہتے ہیں او بولو نا الہ الا اللہ واقف نبی کے علم کی زہرا بطول تھی واقف نبی کے علم کی زہرا بطول تھی واقف نبی کے علم کی زہرا بطول تھی پردہ نشین ہوتی ہی بھی رسول تھی واقف نبی کے علم کی زہرا بطول تھی پردہ نشین ہوتی یہ بھی رسول تھی بیٹی علی کی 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 نبی کے دل کا چین تھی ارے زینب بازار شام میں بالکل حسین تھی وہ بولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آہان دل کس کو سنوئے آپ کے دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے آل دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے کیوں کر ستائے آپ کے ہاتھ ہوئے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہاتھ ہوئے میں یہ کیسے مان جاؤں آپ کے ہوتے ہوئے چھین لے کوئی رتائے آپ کے ہوتے ہوئے سبحان اللہ شان بابو بھی دکھائی جائے گی میں شر کے دن شان شان محبوبی دکھائی جائے گی محشر کی دل کون دیکھے گا خطائیں آپ کے ہوتے ہوئے کون دیکھے گا آپ کے ہوتے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی چوکھٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے
ہم کہاں سرکار جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. یہ سب بڑا خوبصورت شعر ہے. رب تعالی سبحان اللہ کی گلی ہے جنت کا جو رستہ ہے
سارے بولو نا وہ میرا مولا علی یہ شان یہ عظمت علی کوئی نہیں ہے سبحان اللہ سبحان اللہ